वेलकम बैक नाजरीन। मैक्सिको में एक रेडियो ऑपरेटर एक अजीब व गरीब सिग्नल सुनता है। उसका एक दोस्त जो अमेरिका में है वही सिग्नल वसूल करता है। ये बहुत गैर मामूली बात है। ऑपरेटर ये मालूम करना चाहता है कि ये सिग्नल कहाँ से आ रहा है। वो सिग्नल को एक दूर दराज मकाम तक ट्रैक करता है और वहाँ आग जलती हुई देखता है। जब वो करीब जाता है तो उसे एक गिरा हुआ मेटेओराइट नजर आता है। जब वो करीब जाकर अंदर झांकता है तो एक चमकदार रोशनी और घना धुआं नजर आता है। अब कहानी 2003 में अंटार्कटिका में मुंतकिल होती है। वहां नासा का एक रिसर्च सेंटर मौजूद है। साइंटिस्ट बर्फ के नीचे कुछ दफनशुदा दरियाफ्त करते हैं। अब हम जूलियन से मिलते हैं जो एक यूनिवर्सिटी प्रोफेसर है। वो रेडिएशन, सिग्नल वेव्स और खलाई मखलूक के साथ मुमकिन राब्ते का मुताला करता है। बरसों पहले उसने खलाई मखलूक पर रिसर्च की थी, लेकिन लोग उस पर यकीन नहीं करते थे। अब वो सिर्फ तुलबा को पढ़ाता है। एक दिन प्रिंसिपल उसे बुलाता है। अजीब सिग्नल्स मौसूल हो रहे हैं और नासा को एक माहिर की जरूरत है। जूलियन को नासा की एक रिसर्च सेंटर में भेजा जाता है ताकि वो इन सिग्नल्स का स्टडी कर सके। जूलियन अंटार्कटिका का सफर करता है और मौसम बहुत ही खराब है। उसका तैयारा तकरीबन गिरने से बचता है। जब वो अंडरग्राउंड रिसर्च सेंटर में पहुंचता है तो उसकी मुलाकात नीला नामी एक और साइंटिस्ट से होती है। वो इसे छोटे जिल्जलों के बारे में फिक्र ना करने को कहती है और साथ में कहती है कि ये मामूल की बात है। फिर वो अलेक्जे से मिलता है जो इस मिशन का सरबराह साइंटिस्ट है। अलेक्जे उसे वो शय दिखाता है जो इन्होंने बर्फ में दरियाफ्त की थी। ये वही शय है जो अजीब सिग्नल्स भेज रही है। जब जूलियन उसे छूता है तो वो एक जोरदार झटका महसूस करता है और खौफनाक मनाजिर देखता है। वो यकीन कर लेता है कि इस शय में कोई नामालूम तवानाई है। उसी वक्त जूलियन की मुलाकात कैट से होती है जो इसकी साबका बीवी थी। वो उसे उसके कमरे तक ले जाती है। उस रात जूलियन अपने हाथ में एक अजीब एनर्जी महसूस करता है। उसे एक डरावना ख्वाब आता है। वो दिखता है कि वो शय बर्फ को पिघला देती है और कुछ खतरनाक चीज बाहर आ जाती है। नाश्ता करने के बाद नीला उसे बेस के अंदर एक ग्रीन हाउस में ले जाती है। वहां साइंटिस्ट शदीद सर्दी में पौधे उगा रहे हैं। बाद में जूलियन अपनी तहकीक जारी रखता है। वो पुख्ता यकीन कर लेता है कि इस शय के सिग्नल्स किसी खलाई मखलूक से जुड़े हुए होते हैं, मगर दूसरे साइंटिस्ट इसका मजाक उड़ाते हैं। नासा ने कभी खलाई मखलूक पर यकीन नहीं किया, इसलिए वो इसे संजीदगी से नहीं लेते। लेकिन जूलियन हार नहीं मानता। वो फैसला करता है कि वो शय के करीब एक एंटीना नस्ब करे ताकि सिग्नल्स को मजीद वाज़ेह किया जा सके। इसी दौरान दुनिया के एक और हिस्से में साइंटिस्ट को 1997 के पुराने रिकॉर्ड्स मिलते हैं। यही सिग्नल्स पहले भी कई जगहों पर महसूस किए जा चुके थे, सिर्फ एक जगह नहीं। अब बेस में अचानक वो शय बर्फ से आज़ाद हो जाती है। अब वो शय मुकम्मल तौर पर नजर आ रही होती है। ये देखने में पत्थर की तरह लगती है, मगर ऐसा महसूस होता है जैसे वो जिंदा है। कुछ साइंटिस्ट जैसे माइकल समझते हैं कि ये बस एक आम सा मेटेओराइट है, लेकिन जूलियन उससे इत्तेफाक नहीं करता क्योंकि मेटेओराइट्स सिग्नल नहीं भेजते। वो पैगाम को समझने के लिए अपनी तहकीक जारी रखता है। जूलियन एक थ्योरी के तहत समझता है कि ये शायद दरअसल एक खलाई जहाज का हिस्सा है। ये सिग्नल्स मदद के लिए भेजे गए पैगामात हैं। जूलियन तजवीज देता है कि इस शय को खोल कर देखा जाए कि इसके अंदर क्या है। कैट इनकार कर देती है। वो खबरदार करती है कि इसके अंदर कोई जानलेवा वायरस भी हो सकता है। कुछ साइंटिस्ट इसकी बात को नजरअंदाज कर देते हैं। उन्हें खबरदार करने के बावजूद साइंटिस्ट इस शय को काटना शुरू कर देते हैं। जब एक टुकड़ा अलग हो जाता है तो प्रोफेसर अलेक्जे उसका मुताला करता है और एक चौंका देने वाला इंकशाफ करता है। यह कोई मेटेओराइट नहीं है। ये खालिस कार्बन से बनी हुई है जो एक मसनूई अंसर है और जमीन पर कुदरती तौर पर नहीं पाया जाता। बाद में नीला जूलियन के कमरे में उससे मिलने आती है। वो मिलकर इस पैगाम को समझने की कोशिश करते हैं। बिल आखिर वो पैगाम को समझने में कामयाब हो जाते हैं। पैगाम में लिखा होता है कि इसे मत खोलो। वो एक्सपेरिमेंट को रोकने के लिए लेबोरेटरी की तरफ दौड़ते हैं, मगर अब बहुत देर हो चुकी होती है। वो शय पहले ही खुली जा चुकी होती है। जैसे ही मूवमेंट की सील टूटता है तो एक जबरदस्त तवानाई की लहर बाहर निकलती है। कई साइंटिस्ट मौके पर ही हलाक हो जाते हैं।
اس کے بعد ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے جس سے پوری جگہ آگ کی لپیٹ میں آ جاتی ہے۔ جولین اور نیلا حیرت اور خوف میں جمے کھڑے رہ جاتے ہیں، جیسے حرکت کرنا بھول گئے ہوں۔ ایک عجیب تیزاب جیسا دھواں نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جو کوئی اس کی زد میں آتا ہے وہ فوراً جھلس کر راکھ بن جاتا ہے۔ اسی دوران امریکی حکام اس بات کی تحقیق کرتے ہیں کہ اس شے کے اندر ایک خلائی مخلوق تھی، لیکن ایک اور بھی زیادہ چونکا دینے والی حقیقت سامنے آتی ہے۔ انہیں پتہ چلتا ہے کہ 1997 میں بھی ایک اور ایسی شے دریافت کی گئی تھی۔ جب ایک آدمی اس کے قریب گیا تو وہ کسی نامعلوم انفیکشن کا شکار ہو کر مر گیا۔ یہ ثابت کرتا تھا کہ یہ خلائی مخلوق انسانوں کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ اب جب کہ یہ مخلوق ریسرچ سینٹر کے اندر آ چکی تھی تو ممکنہ طور پر تمام سائنٹسٹ بھی متاثر ہو چکے تھے۔ اگر وہ یہاں سے نکلے تو وہ اس انفیکشن کو پوری دنیا میں پھیلا سکتے ہیں، جو ایک تباہ کن صورتحال پیدا کر دیتا ہے۔ اس خطرے کو روکنے کے لیے حکام نے ایک سخت فیصلہ کیا۔ انہوں نے پوری ریسرچ سینٹر کو تباہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ریسرچ سینٹر کے اندر سائنٹسٹ میں خوف و ہراس پھیل جاتا ہے جب انہیں اس منصوبے کا پتہ چلتا ہے۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ حکومت اتنی آسانی سے انہیں مارنے کے لیے تیار ہو چکی تھی۔ یہ سب اعلیٰ درجے کے سائنٹسٹ تھے جنہوں نے اپنی زندگیاں اہم سائنٹیفک ریسرچ میں گزاری تھی۔ جولین اور باقی سب فرار ہونے کا کوئی راستہ ڈھونڈنے لگتے ہیں، لیکن ایک اور بہت بڑا مسئلہ تھا کہ باہر ایک شدید طوفان آ رہا تھا۔ ہوائی جہاز سے نکلنا ناممکن تھا، اور اگر وہ پیدل باہر نکلتے تو چند ہی منٹوں میں شدید سردی سے جم کر مر جاتے۔ جب وہ بحث کر رہے تھے تو اسی سمے جولین اچانک سے ایک خوفناک چیز دیکھتی ہے۔ خلائی مخلوق نگرانی کے کیمروں سے غائب ہو چکی تھی۔ جولین فوراً انہیں تلاش کرنے نکلا۔ کافی دیر تلاش کرنے کے بعد اسے وہ خلائی مخلوق ایک کونے میں چھپی ہوئی نظر آئی۔ آہستہ آہستہ حرکت کرتے ہوئے اس نے اپنی ٹارچ زمین پر رکھ دی تاکہ وہ ثابت کر سکے کہ وہ ان کے لیے خطرہ نہیں۔ خلائی مخلوق آہستہ آہستہ آگے بڑھی اور جولین کے چہرے کو چھوا۔ اسی لمحے جولین کے ذہن میں عجیب و غریب مناظر ابھرنے لگے۔ خلائی مخلوق اس سے بات کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے جولین کو دکھایا کہ وہ کہاں سے آئی اور یہاں کیسے پہنچی، مگر اس سے پہلے کہ جولین پیغام کو مکمل طور پر سمجھ پاتا، ایک پائلٹ اندر گھس آیا اور خلائی مخلوق پر گولیاں چلا دیں، جس سے وہ فوراً ہلاک ہو گئی۔ جولین حیران رہ گیا اور اسی سمے اس کے ذہن میں ایک نظریہ آیا۔ اگر خلائی مخلوق نے انہیں متاثر کر دیا تھا تو اس کی موت ان کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتی تھی، لیکن جولین بضد رہا کہ باہر جانے سے پہلے سب کا خون ٹیسٹ کیا جائے۔ جب نتائج سامنے آئے تو سب دنگ رہ گئے۔ وہ پہلے ہی متاثر ہو چکے تھے، اگر وہ باہر نکلے تو فوراً مر جائیں گے۔ اب انہیں سمجھ آیا کہ خلائی مخلوق نے ان پر حملہ کیوں نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ پہلے ہی اس کی میزبان بن چکے تھے۔ خطرے کو محسوس کرتے ہوئے کیٹ نے ریسرچ سینٹر کے کوڈ تبدیل کر دیے تاکہ کوئی باہر نہ جا سکے۔ ادھر حکام کے ساتھ صرف 18 منٹ تھے میزائل کا حملہ کرنے میں۔ اسی دوران وہ سائنسدان جو اپنی قسمت قبول کرنے سے انکار کر چکا تھا بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ پائلٹ کو باتوں میں الجھا دیتا ہے اور پھر پیچھے کے دروازے کی طرف سے دوڑ پڑتا ہے۔ جب وہ اور چند اور سائنٹسٹ پودوں کے فارم سے گزر رہے ہوتے ہیں تو وہ ایک خوفناک مناظر دیکھتے ہیں۔ جیسے ہی وہ پودوں کو چھوتے ہیں وہ فوراً مرجھا کر ختم ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کر پائلٹ کو آخرکار حقیقت کا ادراک ہو جاتا ہے۔ وہ خود اتنے ہی زہریلے ہو چکے تھے جتنا وہ خلائی مخلوق تھی، لیکن باقی تمام سائنٹسٹ جو باہر نکلنے کے لیے بے چین تھے غصے میں آ جاتے ہیں۔ غصے میں آ کر ان میں سے ایک سائنٹسٹ کو گولی مار دیتا ہے اور خود فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے۔ جولین کو اس کے بارے میں پتا چلتا ہے تو وہ فوراً اسے روکنے کے لیے دوڑتا ہے، لیکن اب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ سائنٹسٹ دروازہ کھولتا ہے اور باہر نکل جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ باہر نکلتا ہے کچھ ناقابل یقین چیز ہوتی ہے۔ خلائی جہاز کی توانائی نے سینٹر کے گرد ایک غیر معمولی رکاوٹ بنا دی تھی۔ جیسے ہی سائنٹسٹ اس رکاوٹ میں داخل ہوتا ہے اس کا جسم فوراً تحلیل ہو کر راکھ بن جاتا ہے۔ جولین کو آخرکار سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ وہ اپنی سانس روکتا ہے اور اس توانائی کی حصار میں قدم رکھتا ہے۔ حیرت انگیز طور پر اسے کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ یہ وہ لمحہ ہے جب وہ راز کو سمجھ لیتا ہے۔ اگر وہ اپنی سانس کو قابو میں رکھیں تو وہ اس خلائی توانائی سے بچ سکتے ہیں۔
جولین تیزی سے اپنی دریافت باقی سب کو بتاتا ہے۔ چونکہ وہ خلائی مخلوق کی میزبان بن چکے تھے، اس کی توانائی اب ان کی حفاظت کرے گی۔ جیسے ہی حکام میزائل داغتے ہیں، ایک ناقابل یقین واقعہ پیش آتا ہے۔ خلائی توانائی انہیں اپنے حصار میں لے کر آسمان کی طرف اڑان لیتی ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ کسی خلائی جہاز کے اندر ہوں۔ خلائی توانائی انہیں بچا لیتا ہے جب وہ پراسرار طور پر جہاز آسمان میں غائب ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس خوبصورت سی مووی کی کہانی یہیں پہ ختم ہو جاتی ہے۔